اعجاز حسین مغل، اعجاز ہومی کلینک شنکیری اور مانسہرہ۔ آج ہم بات کریں گے ہچکی کے حوالے سے۔ یہ بھی ایک بہت تکلیف دہ بیماری ہوتی ہے۔ جن پیشنٹس میں یہ پرابلم ہوتا ہے تو نہ وہ بات کر سکتے ہیں، نہ وہ کھا پی سکتے ہیں، بار بار انہیں ہچکی آتی ہے اور اس سے ان کا تکلیف ان کو جو ہے وہ باتیں کرنے میں بھی، کھانے پینے میں بھی تکلیف ہوتی ہے۔ تو اس کے لیے ہومیوپیتھی میں بہت ہی اچھا ٹریٹمنٹ ہے۔ کازز اس کے ڈفرینٹ ہیں، مختلف اسباب کی وجہ سے یہ ہو سکتا ہے۔ اس میں نکس ہماری میڈیسن آتی ہے نکس وومیکا کے نام سے۔ نکس وومیکا 1 mg کی ایک ڈوز بڑوں کے لیے اسٹیٹ ڈوز دے دی جاتی ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ میک فاسٹ 6x میں یا میک فاسٹ 30 پوٹینسی میں دن میں 2 سے 3 مرتبہ ریگولر رپیٹ کی جاتی ہے، 3 سے 5 دن، تو انشاءاللہ یہ پرابلم مکمل طور پہ ٹھیک ہو جاتا ہے، چاہے کاز اس کا کچھ بھی ہو۔ نکس وومیکا 1 mg اسٹیٹ ڈوز ایک ہی خوراک، اور اس کے ساتھ میک فاسٹ میگنیشیم فاسفوریکم 6x میں یا 30 پوٹینسی میں دن میں 2 سے 3 مرتبہ۔ یہ ایڈلٹس کے لیے یوز ہوتا ہے، بڑوں کے لیے، اور بہت ہی کارآمد میڈیسن ہیں دونوں۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس سے شفا دے دیتا ہے۔